సంగారెడ్డి జిల్లా కోహీర్ మండలంలో బుర్మాలు ముస్లిం మీద జరుగుతున్న అత్యాచారం ఆపివేయాలని ముస్లింలు ర్యాలీ నిర్వహించారు. مقصد یہ ہے کہ انسانیت کے قتل سے اور انسانیت کو جو ہے ظلم کرنے سے انسانیت کو روکا جائے. اس کے لیے ہم اگر کوئی اور چیز نہیں کر سکتے ہیں تو ہمارے پاس جمہوریت کے اندر ہمیشہ سے یہ ہمارے پاس یہ طاقت رہی ہے. ہمیشہ جب بھی اپنی آواز کو ہمیں پہنچانا ہے دنیا کے کونے کونے پر تو یہی ایک شکل ہے جس کے ذریعے سے امن اطمینان شانتی کے ساتھ ہم حکومت کے پاس اپنی آواز کو رکھ سکتے ہیں اور دنیا کے اندر پہنچا سکتے ہیں. جیسا کہ آج آپ دیکھ رہے ہیں روہنگیا برما کے اندر مسلمانوں کے ساتھ گری ہو رہی ہے, عزت تار تار ہو رہا ہے, لیکن یہ میڈیا خاموش ہے. اس لیے یہ میڈیا دبلا پن ہے. اس لیے اگر میڈیا کے ذریعے سے ہم کوئی بات نہیں پہنچا سکتے ہیں تو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کے لیے سوشل میڈیا ہمارے پاس موجود ہے. یہ فیس بک دنیا کے کونوں کونوں تک یہ آواز پہنچائیں کہ وہاں ہمارے مسلمانوں کے ساتھ کیا یہ لوگ ننگا ناچ ناچ رہے ہیں.